अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, अपनी रहमतों के साए में रखे। माशाअल्लाह हज बैतुल्लाह का पुरबहार पुरनूर मौसम है। बहुत सारे खुशबख्त हैं, खुश नसीब हैं जो सरजमीन मुक़द्दस हरमैन शरीफैन में पहुंच चुके हैं। बहुत सारे इंशाअल्लाह ताला कुछ दिनों तक पहुंच जाएंगे। बहुत सारे तो ऐसे हैं जिनके दुरूद सलाम प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह आलीशान में कबूल भी हो चुके होंगे। बहरहाल आप सबको मेरी तरफ से दिल की गहराइयों से बहुत बहुत मुबारक हो। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि हज के जो 5 दिन हैं इनमें कौन सा ऐसा दिन है जिस दिन सबसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, मुशक्कत करनी पड़ेगी, और इस दिन का पहले से आपको पता होना इसलिए जरूरी है ताकि आप अपनी एनर्जी को, अपनी ताकत को उस दिन के लिए बचा के रखें। पहले से अपने आप को इतना ज्यादा ना थका लें कि उस दिन फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़े। देखिए हज के बेसिकली 5 अयाम हैं, आप सबको पता है। इसी YouTube चैनल लर्न महमूद 1126 पर हज के 5 अयाम की मुकम्मल वीडियोस ऑलरेडी मौजूद है। तो बहरकैफ हज का जो पहला दिन है वो है 8 ज़िलहिज्जा, दूसरा है 9 ज़िलहिज्जा, तीसरा है 10 ज़िलहिज्जा, चौथा है 11 ज़िलहिज्जा और 5वां है 12 ज़िलहिज्जा। ये 5 अयाम है बेसिकली हज के। अब इनमें से हम देख लेते हैं 8 ज़िलहिज्जा को। कुछ ज्यादा काम नहीं है, आपने मिना में पहुंचना है, अपना बैग लेना है, बस में बैठना, मिना में पहुंच जाना है। सिर्फ 5 नमाजें आपने पढ़नी है, अपने खैमे में रहना है, एसी वाला इन्वायरमेंट है, बड़ा पुरसकून माहौल होता है। 9 ज़िलहिज्जा को सुबह आपने मैदान अरफात के लिए चले जाना है और आपने अपने खैमे के बाहर से बस में बैठ के जाना है, ट्रेन में जाना है। कोशिश करनी है कि इतना लंबा सफर पैदल ना किया जाए, क्योंकि आज के दिन भी उतनी मुशक्कत नहीं आपको उठानी पड़ेगी जितनी इससे नेक्स्ट डे आपको उठानी पड़ेगी। यानी हज के दौरान सबसे ज्यादा मुशक्कत हाजी को जिस दिन करनी पड़ेगी, जिस दिन मेहनत करनी पड़ती है, वो होता है 10 ज़िलहिज्जा का दिन। 10 ज़िलहिज्जा यानी ईद का दिन होता है। पूरी दुनिया में ईद मनाई जा रही होती है, लेकिन हाजी को इस दिन सबसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है। इस दिन पैदल भी चलना पड़ता है और दीगर मामूलात को भी मुकम्मल करना पड़ता है। उसकी तफसील इंशाल्लाह मैं अर्ज़ करता हूं। तो बहरकैफ 9 ज़िलहिज्जा को मैदान अरफात में आपने जब सफर करना है, अपनी एनर्जी को बचाना है और आपने गाड़ी में ही मैदान अरफात में जाना है। वकूफ़ अरफा मुकम्मल करने के बाद फिर आपको रात को मगरिब के बाद वहां से निकलेंगे बगैर नमाज पढ़े, मुज़दलिफ़ा पहुंच जाएंगे। वकूफ़ मुज़दलिफ़ा के बाद अब जो दिन फजर के बाद शुरू हो चुका है, यह है 10 ज़िलहिज्जा का दिन। ये दिन ज़हनी तौर पे आप सब ने तैयार हो जाना है, तमाम मर्द और तमाम ख़वातीन ने, क्योंकि आज का दिन ज्यादा मुशक्कत वाला दिन है। आज के दिन आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इस दिन के लिए आपने हज के अय्याम से भी पहले से अपनी एनर्जी बचा के रखनी है। यानी 8 ज़िलहिज्जा को जिस दिन आपने मिना जाना है, उससे भी कुछ 3-4 दिन पहले से आपने रेस्ट करना शुरू कर देनी है। पहाड़ों पे नहीं जाना, घूमना नहीं है आगे पीछे, अपने जिस्म को आराम देना है। कम से कम हज पे जाने से 2 से 3 दिन पहले आपने आराम करना है। जितना आप पुरसकून होंगे उतनी इंशाअल्लाह ताला आपकी इबादत ज्यादा पुरसकून और मजे में गुजरेगी। बहरहाल जो 10 ज़िलहिज्जा का दिन है, इस दिन आप मुज़दलिफ़ा में मौजूद होंगे। फजर की नमाज आपने पढ़ ली है, अपना बैग खोलें। खाने पीने का जो सामान मैं हर वीडियो में आपको रिक्वेस्ट करता रहता हूं, कुछ ड्राई फ्रूट्स, कुछ निमको, कुछ बिस्किट वगैरह आपके पास होने चाहिए, वो निकाल लें और आपने यही नाश्ता करना है, कुछ ना कुछ खा लेना है। मुज़दलिफ़ा में कोई मार्केट्स नहीं है, कोई शॉपिंग मॉल्स नहीं है, कोई फूड कोर्ट्स वगैरह नहीं है। आपने बैग में ही जो लेके जाना है वही आपने इस्तेमाल करना है। ये बात आप जहन में अच्छे से बैठा लीजिएगा। आपके साथ ख़वातीन भी होंगी, बच्चे भी होंगे, इसके अलावा बूढ़े लोग भी होंगे, इसलिए सबकी सेहत का आपने ख्याल रखना है। आज का दिन ज्यादा मुशक्कत वाला है, ज्यादा मेहनत वाला, इसलिए आपने खाने पीने का सामान लाजमी साथ रखना है। तो अब आपने फजर के बाद आपने दुआएं वगैरह भी कर ली हैं, वकूफ़े मुज़दलिफ़ा आपका मुकम्मल हो चुका है। अब आप नाश्ता वगैरह करें। बहुत सारे लोग जल्दी जल्दी भाग रहे होंगे, आपने जल्दी नहीं करनी। आज का दिन मुशक्कत वाला है, ज्यादा मेहनत वाला है, इसलिए पुरसकून रहना है। जितना ज़हनी तौर पे पुरसकून रहेंगे इंशाअल्लाह ताला आपके ये मामला बेहतरीन गुजरेंगे। दूसरी बात ज़हन में रखिएगा,
یہ ہر مرد، ہر خواتین، ہر بچہ، بوڑھا جو بھی جا رہا ہے، بھائی آپ مہمان ہیں اللہ رب العزت کے، کائنات کے رب کے، آسانیاں بھی اسی نے پیدا فرمانی ہے۔ اور ویسے بھی اب حج کتنا آسان ہو چکا ہے، 100 2 3 4 500 سال، 1000 سال پیچھے چلے جائیں، حج کتنا زیادہ مشقت والا ہوتا تھا بھائی۔ اب تو قدم قدم پہ سہولیات ہیں، قدم قدم پہ آسانیاں ہیں، قدم قدم پہ آپ کے لیے بہت زیادہ ایسے معاملات بنا دیے گئے ہیں جو پہلے تصور میں بھی نہیں ہوتے تھے۔ تو بہرحال فجر کے بعد آپ نے ناشتہ وغیرہ کر لیا، لاکھوں لوگ جا رہے ہیں، تھوڑا رک جائیں، پرسکون رہیں، اللہ خیر کرے گا، جلد بازی کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ اپنا بیگ اٹھائیں، ناشتہ وغیرہ جب آپ نے کر لیا ہے، اب آپ نے یہاں سے حالت احرام کی پابندیوں کا خیال رکھتے ہوئے خرامہ جانب مینا روانہ ہو جانا ہے۔ مینا کا یہاں سے سفر کم و بیش کوئی 6.5 7 8 کلومیٹر بن جاتا ہے۔ اب مینا میں جب آپ پہنچیں گے تو دو طرح کے معاملات آپ کو وہاں پہ درپیش ہوں گے، یعنی دو سچویشنز آپ کو فیس کرنا پڑ سکتی ہیں۔ پہلی تو یہ ہے کہ بہت سارے لوگ وہاں پہ پہنچنے کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے خیمے میں جائیں، مینا والے خیمے میں جائیں، اپنا بیگ رکھیں، کوئی تھوڑا سا آرام کر لیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ آپ کو وہاں جانے کی اجازت ملے گی، کیونکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں، ایک ہی رستے سے بالفرض جو گزر رہے ہیں، وہاں سے آپ کو ٹرن ہونے کی لیفٹ رائٹ پرمیشن نہیں دی جاتی، اور کہا جاتا ہے کہ آپ نے سیدھا ہی جا کے بڑے جمرے کو کنکریاں مارے اور باقی آپ نے معاملات کمپلیٹ کریں۔ تو بہرحال یہ دونوں طرح کی سچویشن آپ کو فیس کرنا پڑ سکتی ہے۔ اب آپ کہاں سے چلے تھے، 6 7 8 کلومیٹر ہو سکتا ہے، پیدل چل چل کے آپ تھوڑا تھک چکے ہوں گے، اب آپ مینا پہنچ چکے ہیں۔ یہاں پہنچنے کے بعد آرام سے پرسکون انداز میں، کسی سے لڑنا نہیں ہے، جھگڑنا نہیں ہے، اب آپ نے اپنے خیمے کی طرف پہلی کوشش کرنی کہ آپ پہنچ جائیں۔ اگر بالفرض آپ کو خیمے کا پتہ ہے، نقشے کا پتہ ہے، آج کے دن بہت سارے حاجی ایسے ہوتے ہیں جن کو خیمے کا پتہ بھی نہیں ہوتا اور وہ پھر آگے پیچھے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے اپنے قافلے کے ساتھ جڑ کے رہنا ہے۔ جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں، جو خواتین پڑھی لکھی ہیں، آپ نے سب کو اکٹھے یکجا رکھنا ہے، سب کی آج کے دن آپ نے مدد کرنی ہے، اور کوشش کریں کہ اگر آپ کو خیمے تک جانے کی اجازت ملتی ہے تو ان سب کو آپ خیمے میں لے جائیں، کوئی آدھا گھنٹہ آرام کر لیں، تھوڑا آرام کریں۔ اگر یہاں کوئی ناشتہ معلم کی طرف سے بھی انتظام ہے تو بسم اللہ، بڑی آسانی ہو جائے گی۔ تو بہرکیف اگر بالفرض نہیں بھی اجازت ملتی ہے تو اب آپ کو اسی طرح سیدھا جانا پڑے گا بڑے جمرے کے پاس۔ اب یہاں سے بڑے جمرے کا سفر کتنا ہے، جب آپ مینا میں داخل ہوئے تو بڑے جمرے کا سفر کتنا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ راستہ کھلا ہوا ہے، بند ہے، کس روٹ سے آپ کو جانا پڑے گا۔ یہ سچویشنل چیزیں ہوتی ہیں، سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ آپ بالکل سیدھے جا رہے ہیں، سم ٹائم کچھ راستے انہوں نے بلاک کیے ہوتے ہیں، آپ نے لیفٹ رائٹ سے گزرنا ہوتا ہے۔ وہ بلاک کیوں کیے ہوتے ہیں، یہ ساری سچویشنل چیزیں ہوتی ہیں، کراؤڈ بہت زیادہ ہوتا ہے، انہوں نے سارے معاملات کو مینج کرنا ہوتا ہے۔ تو بہرکیف ذہنی طور پہ تیار رہیے گا۔ اب آپ بالفرض بڑے جمرے کے پاس پہنچ گئے ہیں تو یہاں پہ بھی انتہا کا رش ہونا ہے، بے صبری نہیں کرنی، یہاں پہ بھی آپ نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں جانے دینا، ریلیکس رہیں، پرسکون رہیں، یقین کریں آپ حج کو بہترین انداز میں پرفارم کر سکتے ہیں، آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں اگر آپ کو پتا ہو کہ کس وقت کون سا کام کرنا ہے۔ اب بڑے جمرے کو کنکریاں مارنے کے لیے لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوں گے، آگے بڑھیں، آپ تھوڑا رک جائیں، تھوڑا رک جائیں، کہیں سائیڈ پہ وہاں اگر موقع ملے چھاؤں میں بیٹھ جائیں، بالفرض وہاں پہنچ بھی گئے تو وہاں بیٹھ جائیں، کوئی آدھا گھنٹہ 10 منٹ 20 منٹ جتنا موقع ملتا ہے آرام کر لیں۔ اس کے بعد اب آپ رش تھوڑا کم ہو جائے گا، اب آپ نے جا کے صرف بڑے جمرے کو 7 کنکریاں مارنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے قربانی کروانی ہے، قربانی کی کنفرمیشن لینے کے بعد اب آپ نے حلق کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ اب حلق کروانے کے بعد زیادہ تر لوگ آج کے دن ہی جا کے طواف زیارہ کرتے ہیں، وہ سارے لوگ ہیں جو نہیں کرتے، اور میں بھی مشورہ دوں گا کہ آپ 10 ذی الحجہ کو طواف زیارہ نہ کریں، آپ آلریڈی کافی تھک چکے ہوں گے، لیکن بہت بڑی تعداد ہے جو 10 ذی الحجہ کو ہی جا کے طواف زیارہ کرتے ہیں۔ اگر کوئی کرتا بھی ہے تو ان کی مرضی ہے، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے۔ تو بہرحال جو لوگ آج طواف زیارہ کے لیے جا رہے ہیں وہ سارے حوصلے کے ساتھ، ہمت کے ساتھ یہاں سے باہر نکلیں گے جانب مکہ المکرمہ۔ آپ نے یہاں سے اب پیدل جانا ہے۔ مکہ المکرمہ میں 2-3 دن کے لیے ٹرانسپورٹیشن بند ہو چکی ہے، آپ کو کہیں آگے پیچھے سے ٹیکسی وغیرہ کی فیسلٹی نہیں ملے گی۔ اللہ کرے کہیں سے بس وغیرہ کی کوئی سہولت مل جائے تو اللہ ماشاءاللہ۔ بہرحال زیادہ تر لاکھوں کی تعداد میں حاجی یہاں سے
पैदल ही जानब मक्कातुल मुकर्रमा जा रहे होते हैं। तो बहरकैफ यहां से अब आपने जाना है मक्कातुल मुकर्रमा शहर की तरफ, पैदल जाना है। टनल्स बने हुए हैं, पहाड़ काट काट के उन्होंने रास्ते बनाए हैं, पहले ये नहीं होते थे। पहले के हाजी जब जाते थे सोचे वो इन पहाड़ों के ऊपर से गुजर के जाते होंगे, आगे पीछे से जाते होंगे, आपके लिए तो बड़ी सहूलियात है। तो बहरकैफ टनल के अंदर से आपने गुजरते हुए मक्कातुल मुकर्रमा पहुंच जाना है। मक्कातुल मुकर्रमा पहुंचने के बाद आप मस्जिदुल हराम में जब दाखिल होंगे तो आज के दिन इंतहा का क्राउड होना है, लाखों की तादाद में लोग होने हैं, सब्र तहम्मुल के साथ। आज सही जिसे कहते हैं ना, कदम के साथ कदम मिला के आपको चलना पड़ेगा, मतलब कंधे से कंधा फंसा हुआ होगा, इतना क्राउड होना है। तहम्मुल के साथ आपने यहाँ पे तवाफ़ुज़ ज़ियारा का फर्ज अदा करना है, उसके बाद सफ़ा मरवा की सई करनी है। आज फजर के बाद से आप निकले हुए हैं और आप देख लीजिएगा हो सकता है मगरिब हो चुकी है और सारा दिन मुसलसल आप चल रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, मशक्कत कर रहे हैं, इसलिए घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अपने पास कुछ ना कुछ खाने पीने का भी हल्का फुल्का सामान आपने रख लेना है। तो बहरहाल जब आप इस तरह तवाफ़ुज़ ज़ियारा और सही कर लेंगे, बहुत ज्यादा थक चुके होंगे, जिस्म टूट चुका होता है, सम टाइम तो हिला भी नहीं जाता, इसलिए रिलैक्स रहना है, परेशान नहीं होना। अल्लाह करे जब आप तवाफ़ुज़ ज़ियारा से फारिग हों उसके बाद बाहर आए तो यहां से कोई ना कोई कन्वेंस आपको आसानी से अल्लाह करे मिल जाए जो आपको मिना के करीब कहीं ना कहीं पहुंचा दे। अब आपने यहां से होटल की तरफ नहीं जाना, बहुत सारे लोग होटल चले जाते हैं, आपने नहीं जाना, क्योंकि हमारे प्यारे आका अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रातें क़याम मिना में ही फरमाया, तो हमने मिना ही जाना है। तो मिना में जाके फिर आपने क़याम करना है। अब जब आप मिना पहुंचेंगे तो जाहिर बात वहां से अपना खेमा ढूंढना पड़ेगा, वो कितना दूर है, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 3 किलोमीटर सफर। तो मुसलसल सफर की वजह से 10 ज़िलहिज्जा को आपको बहुत थकावट हो सकती है। ज़हनी तौर पर तैयार भी रहना है, तैयार क्या रहना है, पैशन के साथ, जज्बे के साथ, जोश के साथ। इस दिन के लिए आपने इस तरह से तैयारी करनी है, इंशाअल्लाह ताला मैंने दूसरों की मदद करनी है, किसी को पानी पिला दें, किसी को खाना खिला दें, किसी को रास्ता बता दें। बहुत सारे लोग हैं, 10 ज़िलहिज्जा को लाखों की तादाद में ऐसे लोग होते हैं जिन बेचारों को रूट्स की समझ नहीं आ रही होती, रास्ते की समझ नहीं आ रही होती। आप पढ़े लिखे हैं, आपको नक्शे की समझ है, उनको थोड़ा गाइड कर दें। बहुत सारे लोग ढूंढ रहे होते हैं ऐसे लोगों को जो हमें बता सकें, आप उनको थोड़ी मदद कर दें। इस दिन जोश जज्बे के साथ, हिम्मत के साथ अगर आप जाएंगे, दूसरों की भी मदद करेंगे, अल्लाह आपके लिए दोनों जहानों में बेहतरीन इंशाअल्लाह ताला इसका अजर आपको अता फरमाएगा। तो बहरहाल ये जो दिन है ये ज्यादा मेहनत, ज्यादा मुशक्कत वाला दिन है, ज़हनी तौर पे तैयार रहिएगा। मैं सारे हाजियों से गुजारिश करूंगा कि हज पे रवाना होने से 2-3 दिन पहले से तमाम अपने मामलात आपने बंद कर देने हैं। उम्रा करने आपने अब नहीं जाना, मस्जिदुल हराम में नमाज पढ़ने भी अब आपने नहीं जाना, बल्कि ट्रांसपोर्टेशन वैसे बंद कर दी जाती है। तो अब चूंकि ट्रांसपोर्टेशन बंद हो चुकी होती है, लेकिन हाजी फिर भी जबरदस्ती करते हैं, टैक्सी करवाएंगे, मस्जिदुल हराम चले जाएंगे, ज़ियारात पे चले जाएंगे, इस तरह आगे पीछे लोग मूव हो रहे होते हैं। आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा ज़हनी तौर पे तैयार रहिएगा। कम से कम हज पे जाने से 2-3 दिन पहले आपने मुकम्मल रेस्ट करनी है, अपने जिस्म को पुरसुकून बनाना है, इन दिस सेंस कि आपने नींद पूरी करनी है। जितना आप पुरसुकून होंगे, ज़हनी तौर पे पुरसुकून होंगे, इंशाअल्लाह ताला ये इबादत आपके लिए आसान हो जाएगी। और अगर थके हुए होंगे, पहले ही 2-3 दिन आप बार बार इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, नींद भी पूरी नहीं है, तो फिर जब आप हज के इन मुबारक अय्याम में पहुंचेंगे तो जाहिरी बात है जिस्म टूटा होगा, हिम्मत टूटी होगी, तो फिर आपके लिए परेशानी बढ़नी ही बढ़नी है। ये बात मेरी लिख लीजिएगा। बेशुमार हाजी जगह जगह बैठे नजर आएंगे, बेशुमार आपको खवातीन बैठी हुई, मतलब उनकी हिम्मत जवाब दे जाती है। तो खुदा का वास्ता है पहले से ज़हनी तौर पे तैयार रहिएगा। 10 ज़िलहिज्जा को मुज़दलिफ़ा से लेके मिना तक, मिना पहुंच के जमरात तक, जमरे को कंकरियां कुर्बानी हलक के बाद से मक्कातुल मुकर्रमा तक, मक्कातुल मुकर्रमा में इंतहा के क्राउड में जाके तवाफ़ुज़ ज़ियारा जिन लोगों ने करना है, फिर सई करनी है, फिर वहां से वापस लौटना है, ये सारे ज़हनी तौर पे तैयार किए। और जिन्होंने तवाफ़ुज़ ज़ियारा आज नहीं भी करना, उन्होंने जमरात से फरागत के बाद वापस अपने खैमों में पहुंचना है। और ये इतना आसान उस दिन नहीं होता,
ایسا نہیں کہ آپ نے جانا ہے اور جمرے کو کنکری مار کے قربانی اور حلق کروا کے 20 منٹ میں ہی واپس پہنچ جانا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہوتے ہیں اور آپ نے اوپر والے روٹ سے مطلب دور دور سے سارے معاملات ہوتے ہیں۔ سیدھی سی بات، ابھی مشقت والا دن ہے، محنت والا دن ہے، تو پھر رستے بلاک ہوتے ہیں، مخصوص رستوں سے آپ نے واپس آنا ہوتا ہے۔ واپس اپنے خیمے میں پہنچتے پہنچتے جو آدھے گھنٹے کا سفر ہے وہ 3 گھنٹے 2 گھنٹے میں سم ٹائم ہو سکتا ہے، کیونکہ کچھ رستے بلاک ہوتے ہیں، کچھ آپ کو روٹس چینج کر کے آنا پڑتا ہے، جس طرح کی انسٹرکشنز ہوتی ہیں آپ کو فالو کرنی پڑتی ہیں۔ 100 باتوں کی ایک بات یہ ہے، یہ ساری کہانی میں نے آپ کو اس لیے صرف سنائی ہے کہ ذہنی طور پہ مضبوط رہیے گا، ہمت نہ توڑیے گا، اپنے آپ کو پرسکون رکھیے گا اور جلد بازی نہ کیجیے گا۔ چڑچڑے ہو جاتے ہیں لوگ، ایک دوسرے سے لڑتے ہیں، میں نے اپنی آنکھوں سے 10 ذی الحجہ کو لڑتے ہوئے لوگوں کو دیکھا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ دیکھیں نا، مجھے ایک بات بتائیں کہ 50 لوگ ایک ہی جگہ پہ موجود ہوں تو وہاں پہ حبس بھی ہو جاتی ہے، گرمی بھی ہو جاتی ہے، اور لاکھوں کی تعداد میں جہاں پہ لوگوں نے ہونا، لاکھوں کی تعداد میں، اور آپ ان کے درمیان آہستہ آہستہ چل رہے ہیں۔ جو سفر آپ کا بالفرض مزدلفہ سے مینا کا 6-7 کلومیٹر کا فرض کریں 1 گھنٹے میں طے ہونا ہے، ہو سکتا 3 گھنٹے میں ہو۔ اتنی زیادہ کراؤڈ میں آپ خراما جب چل کے پہنچیں گے، حبس بھی ہے، گرمی بھی ہے، موسم کی تپش بھی ہو جاتی ہے، بندہ گھبرا جاتا ہے۔ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، بس یہی میرا مقصد ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو بنانے کا، کہ حوصلہ نہیں ٹوٹنا چاہیے، ہمت نہیں ٹوٹنی چاہیے، اپنے آپ کو آپ نے تیار کرنا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا پیدل چلنے کا پہلے سے تجربہ نہیں ہوتا، بہت سارے لوگوں کا اتنے کراؤڈ میں موو کرنے کا تجربہ نہیں ہوتا۔ اب ایسے رش میں آپ نے واش روم جانا ہے تو آف کورس اس کے معاملات بھی نارمل تو نہیں ہوں گے نا، لاکھوں لوگ ہیں تو ظاہری بات ہزاروں واش روم یوز کرنے والے ہوتے ہیں۔ اسی طرح جب آپ نے آرام کرنا ہے تو وہاں پہنچنے کے لیے زیادہ وقت درکار ہوتا ہے۔ تو ہر انسان کی جو فزیکل سچویشن ہے وہ ایک جیسی نہیں ہوتی ہے۔ ہمارے جو اسپیشلی میں پاکستان سے بات کر رہا ہوں، پاکستان، انڈیا سے، بنگلہ دیش، اس ریجن سے جو لوگ حج پہ جاتے ہیں وہ زیادہ تر بڑی عمر کے ہوتے ہیں۔ اللہ کے بندوں، ان کی آپ نے مدد کرنی ہے۔ اللہ نے جتنی آپ کو توفیق دی ہے ان کو ہیلپ آؤٹ کیجیے گا۔ بے شمار بوڑھے ملیں گے، بوڑھی خواتین ملے گی، کوئی بتانے والا نہیں، کوئی سمجھانے والا نہیں، پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی اللہ کے مہمان ہیں، آپ نے ان کی خدمت کرنی۔ آپ سوچیں، میرے گھر میں کوئی مہمان آئے، میرے گھر میں کوئی مہمان آئے اور میرا ہمسایہ یا کوئی ABC پرسن اس کی مدد کرے، کسی بھی حوالے سے، کھانے کے حوالے سے یا کسی بھی حوالے سے، کوئی گائیڈ کر دے، کوئی اس کو تھوڑا ایڈریس سمجھا دے، تو مجھے خوشی ہوگی نا کہ میرا مہمان تھا، میرا کوئی عزیز تھا، میرا کوئی جاننے والا تھا، وہ میرے گھر میں مجھے ملنے کے لیے آیا ہے اور میرے ہمسائے نے یا فلاں بندے نے یا فلاں خاتون نے ان کی مدد کی ہے، تو مجھے کتنی خوشی ہوگی۔ آپ سوچیں، جو اللہ کے مہمان ہیں، اللہ کے مہمان ہیں، آپ جب ان کی مدد کریں گے تو اللہ رب العزت کتنا خوش ہوگا۔ اور یقین کریں، جس سے اللہ راضی ہو گیا نا، یہ حقیقی معنوں میں کامیاب صرف وہ انسان ہونا ہے۔ تو دعا کریں اللہ راضی ہو جائے۔ آپ نے اللہ کے مہمانوں کی، ان بوڑھوں کی، ان بزرگوں کی، ان خواتین کی مدد کرنی ہے۔ جو لیڈی سائیڈ پہ آف کورس ہوں گی، پڑھی لکھی ہیں، اللہ نے آپ کو شعور دی ہے، تعلیم دی ہے، سینس دی ہے، آپ نے ان کی مدد کرنی۔ ہر ایک کو وہاں پہ اینڈرائیڈ یوز کرنا بھی نہیں آتا، لوکیشنز کا بھی نہیں پتا ہوتا، نقشے کا بھی نہیں پتا ہوتا۔ خدا کا واسطہ ہے، آپ نے ان کی مدد کرنی ہے اور ذہنی طور پہ اس دن کے لیے انرجی بھی بچانی ہے اور اپنے آپ کو مضبوط رکھنا ہے، گھبرانا نہیں ہے۔ یہ برکتوں والے لمحات ہوتے ہیں، یہ رحمتوں والے ہیں، یہ نور والے ہیں، یہ بخششوں والے۔ سوچیں، اس مقدس مقام پہ کتنے لاکھوں کروڑوں لوگ کتنے بڑے بڑے گناہ لے کے آئے ہوں گے اور اللہ کی رحمتوں کے نور سے اپنے دامن کو بھر کے واپس گئے ہوں گے، ان گناہوں کو بخشوا کے گئے ہوں گے۔ آج آپ بھی اسی مقدس دن میں، اسی مقدس مقام پہ، اسی احرام کے ساتھ، اسی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے ہیں۔ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے، کتنی بڑی خوش بختی ہے۔ اس بات کا خیال رکھیے گا، یہ بڑے مقدس، بڑے قیمتی لمحات ہیں، ضائع نہ کیجیے گا۔ لوگ لڑتے ہیں، جھگڑتے ہیں، چڑچڑے ہو جاتے ہیں، تاکہ ہمارے ساتھ قافلے میں جو لوگ تھے وہ آپس میں اتنا مطلب کہ لڑ پڑے تھے کہ وہ علیحدہ علیحدہ ہو گئے تھے۔ تو مطلب کچھ 3 ادھر چلے گئے، 2 ادھر چلے گئے، بعد میں آپس میں جب ان کی ملاقات ہوئی تھی تو رات کے آخری پہر میں جا کے وہ ملے تھے۔ تو اللہ کے بندو،
اپنا خیال رکھیے گا، صحت کا بھی اور دوسروں کا بھی خیال رکھیے گا۔ جس نے ان دنوں میں اپنی زبان پہ، اپنی آنکھوں پہ، اپنے کانوں پہ کنٹرول کر لیا، صبر کر لیا، حوصلہ کر لیا، یقین کریں مزہ اسی کا ہونا ہے۔ اور جو چڑچڑے پن میں چلا گیا، لڑائی جھگڑا، اس کو ڈانٹا اس کو ڈانٹا، آپ دیکھیں نا آپ کے ساتھ کوئی بزرگ ہیں، کوئی بوڑھی خاتون ہے، وہ سفر کر کے آئی ہیں، وہ کہہ رہی ہے میں تھک گئی ہوں، تھوڑا آرام کر لوں، اب آپ اس سے لڑنا شروع ہو جائیں گے۔ ابھی اتنا لمبا سفر پڑا ہوا ہے اور آپ کہہ رہی ہیں میں نے سکون کرنا ہے، میں نے بیٹھنا ہے، مجھے 5 منٹ چاہیے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ معذور ہیں، وہ بیمار ہیں، ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ 5-6 کلومیٹر کون سی خاتون روزانہ چلتی ہے؟ 5-6 کلومیٹر کون سا مرد ڈیلی چلتا ہے؟ یہ 10 کلومیٹر کون چلتا ہے؟ اس لیے یہ انہوں نے زندگی میں فرسٹ ایکسپیرینس کیا ہے، اور یہ آئے کہاں پہ ہوئے ہیں؟ یہ اللہ کے حکم پہ آئے ہوئے ہیں۔ اس لیے خدا را پیشنس کے ساتھ، تحمل کے ساتھ، آپ نے بردباری کے ساتھ اور محبت کے ساتھ، جو اسپیشلی گروپ لیڈرز ہیں یا جو بھی پڑھے لکھے لوگ جا رہے ہیں، میں ان سے گزارش کر رہا ہوں سب کا خیال رکھنا ہے، اور بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ ان کا خیال رکھیے گا، اللہ آپ کا خیال رکھے گا، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ جب آپ نے وہاں پہ جانا ہے جہاں اپنے لیے رحمتیں مانگیے گا، دامن پھیلائیے گا، ہاتھ پھیلائیے گا، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگیں گے، مجھ گناہگار کو بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ خوبصورت لمحات مجھے بھی نصیب فرمائے جب ہم بھی حالت احرام اسی طرح مینا، عرفات اور مزدلفہ کے وقوف کریں، اسی طرح حج بیت اللہ کے یہ پر نور نظارے اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اور پھر وہ خوبصورت دن، خوبصورت وقت اللہ نصیب فرمائے جب ہم مکہ مکرمہ سے جانب مدینہ المنورہ سفر کریں، اور اللہ کے آخری نبی، اللہ کے آخری رسول، اللہ کے آخری پیغمبر، ہمارے دلوں کی دھڑکن، ہماری آنکھوں کا نور، ہمارے دلوں کا سرور، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک پہ حاضر ہو کے، مواجہ شریف پہ ریاضت الجنہ میں حاضر ہو کے باادب انداز میں کثرت کے ساتھ درود و سلام پیش کر سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔